अस्सलाम वालेकुम। इंटरनेशनल डिबेट के साथ मैं हूं अबरार हैदर। बलोच लापता तालिब इल्मों के केस की आज समाअत हुई और उसमें 3 माह के लिए निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनने वाले काकड़ साहब 6 माह बाद अदालत में पेश हुए। चारों सूबाई असम्बलियों के मेंबरान ने हलफ ले लिया। सूबाई असम्बलियों का ईवान मुकम्मल हो चुका है। पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन क्या पाकिस्तान के आइन और कानून की बालादस्ती पे चलेगा या नहीं, इन्हीं मौज़ूआत पे आज हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे बलूचिस्तान की। बलूचिस्तान में गैर मुल्की ताकतें बहुत खुल के खेल रही हैं। ऐसी सूरत हाल है वहां पे कि भारत समेत जो दीगर भी कई कुव्वतें, कई ताकतें हैं, वो वहां पे उन्होंने एक अपना पूरा नेटवर्क बना रखा है और माजी में बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की थी आईएसआई ने कि कुलभूषण यादव को उन्होंने गिरफ्तार किया, जो शायद जंग अजीम दोम के बाद कोई इतने बड़े रैंक का जासूस गिरफ्तार किया गया हो। ये एक तारीख साज कामयाबी थी और इसको अगर आलमी सतह पे प्रॉपर तरीके से लेके जाया जाता तो भारत को मुदाफियत पे मजबूर किया जा सकता था या भारत को नाको चने चुबाए जा सकते थे। लेकिन उस वक्त के वजीर आजम ने, उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ थे, उन्होंने उसको हाईलाइट भी किया। लेकिन ये हमारी आईएसआई की बहुत लाजवाब कामयाबी थी कि उन्होंने एक ऑफिसर रैंक का जासूस पकड़ लिया, जिंदा पकड़ लिया। अभी जो बलूचिस्तान का इशू है उसमें जो सबसे बड़ी मुश्किल सूरत हाल है वो ये है कि बलूचिस्तान में बहुत बड़ी हद तक बेचैनी है, खासतौर पे जो बलोच इलाके हैं वो, उनमें तो ये सूरत हाल है कि अभी जो इंतखाबात हुए वहां पे लोगों ने बाइकाट किया। बड़ी हद तक वहां पे लोग जो है वो सारे अमल से लातल्लक रहे और ये जो अमल है ये कोई आज का नहीं है। नूरोज खान से लेकर अकबर बुगटी तक अगर तारीख देखी जाए तो बलोचों के साथ धोखा हुआ है। बलोच अपना हक मांग रहे हैं और कोई बुरी बात नहीं है कि अगर आप उनको 2 वक्त की रोटी इज्जत से दे दें तो ये कोई परेशानी वाली बात नहीं है और नहीं कोई अना का मसला है। आज जो वहां पे सूरत हाल है, अगर लोग आपसे नाराज होंगे, लोगों के अंदर एक मायूसी होगी, बेचैनी होगी, तो वो दुश्मन के एजेंट्स बहुत जल्दी बन जाते हैं। यही बार बार हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान को सियासी माशी इस्तेकामत की जरूरत है और ये जो बलूचिस्तान का इशू है इसमें सबसे बड़ी जो वजह है कि वो गुर्बत है। बलूचिस्तान जो है वो उसके पाकिस्तान के इदारा शुमारियात ने जो इदाद शुमार जारी किए थे उनमें सबसे गरीब इलाका और सबसे ज्यादा गरीब गांव जो है वो बलूचिस्तान में है। अब बलूचिस्तान आपको सुई गैस दे रहा था, बलूचिस्तान आपके लिए एक बॉर्डर भी है, बलूचिस्तान आपके लिए एक एहसास इलाका भी है। वहां पे चाहिए ये था कि उन लोगों को ज्यादा से ज्यादा हकूक दिए जाते, उनको गुर्बत से बचाया जाता, वहां पे रोजगार के मौके फराहम किए जाते, वहां के लोगों को अपने साथ एक ही जिस्म में, जैसे कि एक जसद है पाकिस्तान, उसमें जम किया जाता, उनकी इज्जत की जाती तो शायद आज ये सूरत हाल न होती। लेकिन बलूचिस्तान एक इग्नोर शुदा इलाका है। वहां पे जो बलोच है, खासतौर पर नौजवान बलोच जो है, उनमें बेचैनी बहुत ज्यादा पाई जाती है और रियासत अगर चाहे तो ये मामला हल हो सकता है, आज भी हल हो सकता है। रियासत पाकिस्तान को ये चाहिए कि वो बलोच तंजीमों से, बलोच नौजवानों से मुज़ाकरात करे, उन्हें मुज़ाकरात के टेबल पे बिठाए, उनको हकूक दे। बलोच नौजवान अपने हकूक लेके इंतहाई मुतमईन हो जाएंगे और ये जो एक शोरश है और बैरूनी ताकतें जो वहां पे खुल के खेल रही हैं, वहां पे आए रोज हमारे फौजी जवान शहीद हो रहे हैं, वो सारा अमल रुक जाएगा। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि जैसे ग्वादर में मौलाना हिदायतुल्लाह ने एक तहरीक शुरू की तो मौलाना को गिरफ्तार कर लिया गया, बजाय इसके कि आप ग्वादर को पानी दें, ग्वादर को जो उनके हकूक हैं वो दें, वो जो बछेरे हैं उनको उनके हकूक दें, वहां पे स्कूल दें, वहां पे तरक्की की तरफ उन्हें लेके जाए, उसके बजाय गिरफ्तार किया गया। ये जो माइंडसेट है, ये माइंडसेट पाकिस्तान में बगावत को हवा दे रहा है, ये पाकिस्तान से लोगों को मायूस कर रहा है। लोगों के साथ मुज़ाकरात करके इज्जत के साथ उनको बिठाने में ही इस रियासत की फलाह है। अगर ये रियासत लोगों को पीछे धकेलेगी या कुछ माइंडसेट ऐसा है कि जो लोगों को दूसरे दर्जे का शहरी समझ के उन पे कदरें आयद करेगा या उन्हें परेशान करेगा तो रद्द अमल आएगा और बलोचों में ये रद्द अमल पाया जाता है। आज भी वक्त है कि रियासत उन बलोच नौजवानों को बुलाए, इज्जत के साथ इस्लामाबाद बिठा के उनको उनकी बातें सुने, तो अमल से सुन के उनको मसाइल हल करे, तो उससे ये हो जाएगा कि बैरूनी ताकतें वहां पे खुल के नहीं खेल सकेंगी। वरना वहां पे ऐसी सूरत हाल बन चुकी हुई है कि भारत समेत वहां पे कई और कुव्वतें भी है जो हमारे कोई हमदर्द मुल्क है, उनके बारे में भी ये कहा जाता है कि वो भी वहां पे खेल रहे हैं और बनावना खेल खेल रहे हैं, तो वो भी
ایک سلسلہ رک جائے گا. جب لوگوں کو روزگار ملے گا, روٹی ملے گی, عزت ملے گی, تو وہ ایجنٹی میں مطمئن نہیں ہوں گے بلکہ وہ اپنے ملک کے ساتھ وفاداری کا اظہار کریں گے. ابھی جو ادوار اللہ کاکڑ وہاں پہ پیش ہوئے ہیں, ان کا وہاں پہ عجیب و غریب ایک سٹائل تھا. انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کو بھی یہ کہا کہ فرض کر لیں جی کہ میں پہلے انہوں نے کہا کہ فرض کرے کہ محسن اختر کیانی لاپتہ ہو گئے, اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ فرض کر لیں. جب انہوں نے رد عمل دیا تو انہوں نے کہا کہ میں انوار اللہ کاکڑ لاپتہ ہو گئے. یہ نان سیریس رویے ہیں. سیریس رویہ جو ہے وہ ریاست کے لیے سوچنا ہوتا ہے, ملک کے لیے سوچنا ہوتا ہے. اس میں کوئی انار نہیں ہوتی, کوئی کسی کی وہ وہاں پہ وہ کوئی زید اٹگرمی نہیں ہو سکتی. وہاں پہ صرف ملک ہی سب سے پہلے ہوتا ہے, اور پاکستان سب سے پہلا ہونا چاہیے. آج بھی اگر پاکستان سب سے پہلے ہوگا تو بلوچ آپ کے ساتھ شامل ہوں گے, بلوچ آپ کو عزت دیں گے. بلوچ آپ کے ساتھ پہلے بھی اس وقت بھی تھے کہ جب قائد اعظم علیہ رحمت بلوچستان گئے تو انہیں سونے سے تولا گیا. وہ نسلیں آج بھی زندہ ہیں, لیکن ان کو حقوق دیے جائیں تو وہ آپ کے ساتھ ہیں. وہ آج بھی پاکستان کو گلے لگانے کے لیے تیار ہیں. اس وقت سے پہلے کہ وہ بالکل متفر ہو جائے, ریاست کو اس پہ ضرور سوچنا ہوگا. پاکستان کی چاروں صوبائی اسمبلیاں مکمل ہو چکی ہیں, اور اس میں وزیر اعلیٰ جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ آدھے پاکستان کی وزیر اعلیٰ ہیں, اور مراد علی شاہ صاحب وہ ہمارے سندھ کے وزیر اعلیٰ ہیں, اور علی امین گنڈا پور آج بن چکے ہوئے ہیں وزیر اعلیٰ. بلوچستان کے بھی وزیر اعلیٰ بن چکے ہوئے ہیں. اب جو اس میں ایک اگر آپ کو اس کی گہرائی میں اگر آپ جائیں تو یہ جو اسمبلیاں ہیں, اگر آپ پاکستانی ہیں, پاکستان کے بارے میں سوچتے ہیں, صرف پاکستان, اس میں آپ کی عزت اناج یا آپ کی وہ بالادستی یا کچھ ایسی چیز بھی ہے, تو آپ کو اس پہ انتہائی زیادہ تشویش ہونی چاہیے. سندھ آپ کا چلا گیا پیپلز پارٹی کے پاس. یہ پاکستان خدا نہ خواستہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کو کیوں نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ آگ سے کھیل رہے ہیں. سندھ آپ نے پیپلز پارٹی کو دے دیا. پنجاب میں پاکستان تحریک انصاف کی اکثریت تھی جو مصنوعی طریقے سے اقلیت میں بدل کے آپ نے وہاں مسلم لیگ نون کو بٹھا دیا. کے پی کے میں وہاں پہ پی ٹی آئی بیٹھ گئی تینوں, اور بلوچستان میں تو خیر وہ وہاں پہ مینڈیٹ کی کہانی نہیں ہوتی, وہاں پہ تو مینڈیٹ والی کہانی ہے ہی نہیں سرے سے. وہ جو کوئی وہاں پہ سیٹ اپ بنا ہوا ہے وہ بٹھا دیں گے, وہ بیٹھ جائے گا. لیکن ان تینوں صوبے میں آپ نے تقسیم کر دی. کیا یہ اچھا نہ ہوتا کہ پنجاب اور کے پی کے ایک پیج پہ ہوتے ہیں؟ کیا یہ اچھا نہ ہوتا کہ قومی لیڈرشپ کو پروان چڑھایا جاتا؟ کیا یہ اچھا نہ ہوتا کہ پاکستان کو ایک لیڈر ڈیل کرتا, ایک لیڈر اس کا ہوتا, ایک قوم بناتا, ایک ملک بناتا جو کراچی سے لے کے خیبر پختونخوا تک ایک آواز پہ کھڑا ہوتا, اور اس کی ایک آواز پہ قوم کھڑی ہوتی؟ کیا ہم نے ملک کو متحد نہیں کرنا؟ ہمارے اور بہت سارے تنازعات ہیں. بھارت ہمیں بالکل گھیر چکا ہوا ہے, اس میں ایک اور آگے بھی لاگ میں وہ پوری سٹوری بیان کریں گے. تو کیا ہم اپنے جو ہمارے اندر ڈفرینسز ہیں ان کو ختم کرنے کے بجائے ہم انہیں بڑھاتے رہیں گے, اور یہ ہم ملک کو تقسیم کرتے رہیں گے کہ وہ پیپلز پارٹی کے حصے میں, یہ پنجاب یہ نون کے حصے میں ہے, تو کے پی کے حصے میں تحریک انصاف ہوگی؟ یہ غلط ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر عمران خان کو یہاں پہ الیکشن لڑنے کا موقع دیا جاتا تو پاکستانیت کو فروغ ملتا. کراچی سے وہ سیٹیں لیتا, کوئٹہ تک جاتا, لیکن اس کے پیچھے میاں نواز شریف بھی جاتے, اس کے پیچھے آصف زرداری بھی جاتے, اور اس سے فائدہ یہ ہوتا کہ ملک میں ایک قوم بنتی, ایک وحدت بنتی. یہ فائدہ دیکھنا چاہیے تھا ہمیں, اور یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم نے یہ تقسیم نہیں کرنا پاکستان کو کہ سندھ وہ بیٹھا ہوا ہے تو بلوچ وہ بیٹھا ہوا ہے تو فلاں وہ بیٹھا ہوا ہے. یہ غلط ہے. ہم نے ایک پاکستان بنانا ہے, اور ایک پاکستان بنانے کے لیے ہمیں اپنی پالیسیوں کو ری وزٹ کرنا ہوگا. ہمیں قومی لیڈرشپ کو پروان چڑھانا ہوگا, صوبائی لیڈرشپ کو نہیں, یا دور سوچ کی لیڈرشپ کو نہیں, قومی لیڈرشپ کو آگے لے کے آنا ہوگا. تب جا کے ہم کسی میچ پہ پہنچیں گے, تب ایک قوم بنے گی اور یہ ملک مستحکم ہوگا. اب ہم بات کریں گے الیکشن کمیشن کی. پاکستان کا آئین اور جو قانون ہے وہ ہمیشہ سے ہی یہاں پہ کمزور ترین حالت میں رہا ہے. انسانی حقوق اور ہمارا آئین یہ پاکستان کی سب سے کمزور ترین چیزیں ہیں. اگر ہم نے اس ملک کو آگے بڑھانا ہے تو ہمیں آئین کی بالادستی پہ یقین رکھنا ہوگا اور اداروں کو اس پہ عمل کرنا ہوگا. لیکن اگر ہم نے یہ ہمیشہ سے جو ہمارا ایک وتیرہ بنا ہوا ہے کہ ہم نے آئین کو ملیمیٹ کرنا ہے, ہم نے اپنا بیرل کو ملیمیٹ کرنا ہے اور اپنی بالادستی کو ٹھوسنا ہے, تو اس سے لوگوں کے اندر بے چینی ہے. لوگ بہت زیادہ مایوس ہو رہے ہیں ریاست سے, اور یہ مایوسی اور یہ بے چینی کسی وقت میں ایسی صورتحال میں لے کے جا سکتی ہے کہ ریاست اور عوام میں اتنا فاصلہ بڑھ جائے گا کہ جسے پاٹنا مشکل ہو جائے گا. ابھی بھی ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے کہ الیکشن کمیشن پہ پاکستان کا مستقبل اس کا دار و مدار ہے. الیکشن کمیشن کو آئین پہ آنا چاہیے, اور آئین پہ وہ آئے گا تو یہ پاکستان آگے بڑھے گا.
ابھی بھی وقت ہے کہ ہم اپنی اپنی اناؤں کو اور اپنی اپنی ضد کو اور گرمیوں کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے صرف پاکستانی بن کے سوچیں. چونکہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. یہ ذہن میں رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.